اگر آپ ادبی دنیا کے کاموں کو پسند کرتے ہیں اور ہماری مدد کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دی ہوئی اکاؤنٹ ڈیٹیلز کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔ آپ اگر اپنے شعری مجموعے، کہانیوں کے مجموعے، ناول وغیرہ ہم سے ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں تو نیچے دی گئی میل آئی ڈی پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ صغیر ملال کا شعری مجموعہ اختلاف۔ نظم۔ جب چلا جاتا ہے وہ جو جانتا ہے، جب نمودار ہو کوئی جاننے والا جو رہے معجزن شہرگ میں اپنی، تو نمود پاتی ہیں اس میں کتنی دنیائیں، رہتے ہیں جن کے باشندے زیادہ اونچی سطح پر ان لوگوں سے جو ہوتے ہیں بنیادوں والے، اور نہیں مانتا اس کو جاننے والا کہ باہر ظاہر ہو موجودگی جس کی، جبکہ جانتا ہے وہ اسے جو ہوتا ہے چیزوں کے اندر، جھانکتا ہے جس کا چہرہ بدلتے موسموں کے دائرے سے، اور جس کی دہائی دیتی ہے صحراؤں میں اڑتی ریت اور پہاڑوں پر پگھلتی برف، جس کا رونا روتی ہے، اور اسی کی گواہی میں لب کھولتے ہیں چپ چاپ بڑھتا قد اور خاموشی سے سفید ہوتے بال۔ خالی ہو جاتی ہیں آنکھیں جاننے والے کی، مگر دیکھ لیتا ہے وہ رات کی بستی کے مکینوں کو جو مسخ کر دیتے ہیں چاند کی گولائی چوکور شکلوں سے، اور کر دیتے ہیں اس کی لاش پانی کے حوالے، اور کھودتے ہیں آواز کے راستے میں خلا کے گڑھے کہ معدوم ہو جائیں صدائیں پیغام لانے والوں کی۔ گزرتے ہیں دھیان سے جاننے والے کہ وہ زمانے جب ٹوٹ جاتے ہیں برا چاہنے والوں کے ہاتھ کسی کی دعاؤں سے، اور جب سوکھ جاتے ہیں بہاروں میں انجیر کے درخت نا امید نظروں سے، اور جب غریب ہو جاتی ہیں چرواہوں کی محبت میں بڑے باپ کی بیٹیاں، اور جب سرد کر دیتا ہے کوئی خواہشیں آگ کے نزدیک، جب چلا جاتا ہے وہ جو جانتا ہے کہ چند لوگ ہوتے ہیں پسے پردہ تمام لوگوں کے، اور جب چلا جاتا ہے وہ جو جانتا ہے تو خاک ہو جاتا ہے وہ گوشہ جہاں گزارا ہو اس نے زمینی وقت، اور استوار ہوتے ہیں جس کے در و دیوار اس کی گہرائیوں پر، اور جو ایک قدامت رکھتا ہے اپنی تازہ ہواؤں کے درمیان کہ الگ نہیں کرتا جاننے والوں کو عمومیت سے۔ مختلف ہونا فقط زمانے سے اپنے، بلکہ جدا ہوتے ہیں وہ اس لیے کہ دیکھ سکتے ہیں سارا سلسلہ ابتدائی لمحات سے لے کر۔ اور جب چلا جاتا ہے وہ جو جانتا ہے تو یوں ہی رہتا ہے سردیوں کے دنوں میں پھیلنا دھوپ کا، جب ساکن ہوتی ہے ہوا اور الجھتی پھرتی ہیں آپس میں تتلیاں، یا راتوں کو ابھرنا چاند کا جو ڈوب جائے وجود میں، اور نمود کرنا پھولوں کا دیکھنے والوں کے بیدار ہونے سے پہلے، اور یوں ہی رہتی ہیں انوکھی لکیریں تصویر گروں کی، اور محتاط ضربیں سنگ تراشوں کی، اور وجدآور معنی خیزیاں آوازوں کی تجرید اور الفاظ کے ابہام میں۔ اور جب چلا جاتا ہے وہ جو جانتا ہے تو چلا جاتا ہے یہ سب کچھ اپنی جگہ رہتے ہوئے، کہ چلا جاتا ہے اس کے ساتھ چیزوں کو دیکھنے کے انگنت زاویوں میں سے ایک زاویہ، کہ اپنے حوالے سے دیکھتا ہے وہ اسے کہ باہر ظاہر ہو موجودگی جس کی، اور اسے جو ہوتا ہے چیزوں کے اندر۔ غزل۔ کسی انسان کو اپنا نہیں رہنے دیتے، شہر ایسے ہیں کہ تنہا نہیں رہنے دیتے، ان سے بچنا کہ بچھاتے ہیں پناہیں پہلے، پھر یہی لوگ کہیں کا نہیں رہنے دیتے۔ پہلے دیتے ہیں دلاسا کہ بہت کچھ ہے یہاں، اور پھر ہاتھ میں کاسا نہیں رہنے دیتے۔ کبھی ناکام بھی ہو جاتے ہیں وہ لوگ کہ جو واپسی کا کوئی رستہ نہیں رہنے دیتے۔ دائرے چند ہیں گردش میں ازل سے جو یہاں کوئی بھی چیز ہمیشہ نہیں رہنے دیتے۔ واقعی نور لیے پھرتے ہیں سر پہ کوئی، اپنے اطراف جو سایہ نہیں رہنے دیتے۔ جس کو احساس ہو افلاک کی تنہائی کا، دیر تک اس کو اکیلا نہیں رہنے دیتے۔ زندگی پیاری ہے لوگوں کو اگر اتنی ملال، کیوں مسیحاؤں کو زندہ نہیں رہنے دیتے۔ غزل۔ برائے نام صحیح صائباں ضروری ہے،
زمین کے لیے ایک آسماں ضروری ہے۔ تعجب ان کو ہے کیوں میری خود کلامی پر، ہر آدمی کا کوئی رازداں ضروری ہے۔ ضرورت اس کی ہمیں ہے مگر یہ دھیان رہے، کہاں وہ غیر ضروری کہاں ضروری ہے۔ کہیں پہ نام ہی پہچان کے لیے ہے بہت، کہیں پہ یوں ہے کہ کوئی نشاں ضروری ہے۔ کہانیوں سے ملال ان کو نیند آنے لگی، یہاں پہ اس لیے وہ داستاں ضروری ہے۔ غزل۔ پھر اس کے بعد راستہ ہموار ہو گیا، جب خاک سے خیال نمودار ہو گیا۔ ایک داستان گو ہوا ایسا کہ اپنے بعد ساری کہانیوں کا وہ کردار ہو گیا۔ سایہ نہ دے سکا جسے دیوار کا وجود، اس کا وجود نقش بدیوار ہو گیا۔ وہ دوسرے دیار کی باتوں سے آشنا، وہ اجنبی قبیلے کا سردار ہو گیا۔ سوئے ہوئے کریں گے ملال اس کا تجزیہ، اس خوابگاہ میں کوئی بیدار ہو گیا۔ غزل۔ جب بھی نظر سے چاند کا رستہ گزر گیا، اس راستے سے ذہن میں کیا کیا گزر گیا۔ یوں تو ازل سے ٹھہرا ہوا تھا کہیں مگر، جو ایک بار آ گیا لمحہ گزر گیا۔ باتیں وہی نئی ہیں جو اب تک ہوئی نہیں، جو بات ہو گئی اسے عرصہ گزر گیا۔ آخر رکا تو بحر کے پانی سے ہی رکا، صحرا کی ریت میں سے تو دریا گزر گیا۔ جب بھی سوال آیا ہے بنیاد کا ملال، کیوں اس کے خد و خال سے سایہ گزر گیا۔ غزل۔ میں ڈھونڈ لوں اگر اس کا کوئی نشاں دیکھوں، بلند ہوتا فضا میں کہیں دھواں دیکھوں۔ ابس ہے سوچنا لا انتہا کے بارے میں، نگاہیں کیوں نہ جھکا لوں جو آسماں دیکھوں۔ بہت قدیم ہے متروک تو نہیں لیکن، ہوا جو ریت پہ لکھتی ہے وہ زباں دیکھوں۔ ہے ایک عمر سے خواہش کہ دور جا کے کہیں، میں خود کو اجنبی لوگوں کے درمیاں دیکھوں۔ خیال تک نہ رہے رائے گاں گزرنے کا، اگر ملال ان آنکھوں کو مہرباں دیکھوں۔ غزل۔ کیوں ہر عروج کو یہاں آخر زوال ہے، سوچو اگر تو صرف یہی ایک سوال ہے۔ بالائے سر فلک ہے تو زیر قدم ہے خاک، کوئی تو ہے جسے میرا اتنا خیال ہے۔ لمحہ یہی جو اس گھڑی عالم پہ ہے محیط، ہونے کی اس جہان میں تنہا مثال ہے۔ آخر ہوئی شکست تو اپنی زمین پر، اپنے بدن سے میرا نکلنا محال ہے۔ سورج ہے روشنی کی کرن اس جگہ ملال، وسط میں کائنات اندھیرے کا جال ہے۔ غزل۔ رات اندر اتر کے دیکھا ہے، کتنا حیران کن تماشا ہے۔ ایک لمحے کو سوچنے والا ایک عرصے کے بعد بولا ہے۔ میرے بارے میں جو سنا تو نے، میری باتوں کا ایک حصہ ہے۔ شہر والوں کو کیا خبر کہ کوئی کون سے موسموں میں زندہ ہے۔ گھر کے اندر ہے دوسرا عالم، گھر کے باہر عجیب دنیا ہے۔ جا بسی دور بھائی کی اولاد، اب وہی دوسرا قبیلہ ہے۔ بانٹ لیں گے نئے گھروں والے اس حویلی کا جو اثاثہ ہے۔ کیوں نہ دنیا میں اپنی ہو وہ مگن، اس نے کب آسمان دیکھا ہے۔ آخری تجزیہ یہی ہے ملال، آدمی دائروں میں رہتا ہے۔ نظم آئنسٹائن۔ اگر سمجھ جائے کوئی کہ ستم نہیں ہوتا زمین والوں پر، مگر کرنے لگتے ہیں لوگ خود اپنے ساتھ زیادتی، اور جب دیکھے کوئی بدلتے ہوئے ان عادات کو جو بے تعلق ہوں بیرونی تبدیلیوں سے اور بے لچک ہوں ایک سرد پن کے ساتھ، تو سہتا ہے وہ کرب لایانیت کا اور تلاش میں رہتا ہے اس وقت کی جو چلا گیا کہیں اور لرزتا ہے۔ موجودگی کے خیال سے اور راستہ دیکھتا ہے ان لمحوں کا جنہیں آنا ہوتا ہے، اور اگر پہنچنا چاہے کوئی اس دن کے قریب جو برابر ہے 1000 برسوں کے، تو گہری ہو جاتی ہیں آنکھیں اس کی بلندی دیکھنے سے، اور بکھر جاتے ہیں بال طویل سفر میں
سفید ہونے سے پہلے اور خرچ ہوتے ہیں بے تحاشا وہ آنسو سازوں کی سنگت میں جو سمیٹے گئے ہوں ابدی سناٹے سے، کہ پیدا ہو جاتا ہے ایک ذاتی خلا اور اپنی اکائیاں اور تنہائیاں جو مختلف ہوتی ہیں اکیلے پن سے، اور پیارا لگتا ہے سب کو وہ جو جان لیتا ہے کہ ایک ہی آدمی ہوتا ہے سارے انسانوں میں، اور بے نیاز رہتا ہے اس سے کہ پیارا لگے وہ سب کو۔ اس لیے غمناک نہیں کرتی اسے باتیں ان لوگوں کی جو کہتے ہیں سرگوشیوں میں کہ یہ کیسا رسول ہے جو کھاتا پیتا ہے اور بازاروں میں پھرتا ہے۔ غزل۔ فقط زمین سے رشتے کو استوار کیا، پھر اس کے بعد سفر سب ستارہ وار کیا، بس اتنی دیر میں اعداد ہو گئے تبدیل کہ جتنی دیر میں ہم نے انہیں شمار کیا۔ جہانے کہنا ازل سے تھا یوں ہی گردآلود کہ ہم نے خاک اڑا کر یہاں غبار کیا۔ کبھی کبھی لگی ایسی زمین کی حالت کہ جیسے اس کو زمانے نے سنگسار کیا۔ بشر بگاڑے گا ماحول خود جو اس کے لیے، نہ جانے کتنے زمانوں نے سازگار کیا۔ تمام وہم و گماں ہے تو ہم بھی دھوکہ ہیں، اسی خیال سے دنیا کو میں نے پیار کیا۔ نہ سانس لے سکا گہرائیوں میں جب وہ ملال، تو اس کو اپنے جزیرے سے ہمکنار کیا۔ غزل۔ کردار کہہ رہے ہیں کچھ اپنی زبان میں، کتنی کہانیاں ہیں اسی داستان میں۔ جب آج تک نہ بات مکمل ہوئی کوئی، یہ لوگ بولنے لگے کیوں درمیان میں۔ برسوں میں کٹ رہا ہے یہاں عرصہ حیات، صدیاں گزر رہی ہیں کہیں ایک آن میں۔ اس دن کے بعد سوچنا محدود کر دیا، ایسا خیال ایک دن آیا تھا دھیان میں۔ ہونے کی انتہا ہے وہی آج تک ملال، جو ابتدا میں ہو گیا اس خاکدان میں۔ غزل۔ سفر حیات کا اشکال میں بیان کریں تو زندگی ہے لہو رنگ دائرہ کوئی، ہماری تیز نگاہوں سے دھند لپٹی ہے، دکھاؤ تم اگر آگے ہے راستہ کوئی۔ ہو نیند کوئی بھی آخر کو ٹوٹ جاتی ہے، نہیں ہے اس سے بڑا اور سانحہ کوئی۔ نہ جانے بھید کھلیں کتنے اس کو پڑھنے سے، جو ایک دن ملے کاغذ گرا پڑا کوئی۔ کبھی ڈراتی کبھی پرسکون رکھتی تھی، ملال دور سے آتی تھی جو صدا کوئی۔ غزل۔ چھو ہی لیتا میں لبوں سے وہ گھٹا ممکن تھا، رخ بدلتی نہ اچانک جو ہوا ممکن تھا۔ بات انہونی جو تھی اب بھی وہ انہونی ہے، آج ممکن جو ہوا ہے وہ سدا ممکن تھا۔ سب کشش کھو گیا امکان میں آتے ہی ملال، کتنا دلکش رہا جب تک کہ وہ ناممکن تھا۔ شعر۔ نکل کے کیسے اندھیرے کے جال سے آیا، زمین پر میں ستاروں کی چال سے آیا۔ غزل۔ جو پہلا آدمی یہاں حیران ہو گیا، حیرت سے اپنی آخرش انسان ہو گیا۔ پہلے تو ہوشیار ہوا گرد و پیش سے، جب آشنائی ہو گئی نادان ہو گیا۔ دہشت زدہ بشر ہوا وحشت سے آشنا، جنگل کے بعد شہر جو گنجان ہو گیا۔ زور آوری ہے ہونے نہ ہونے کے درمیان، دنیا ہوئی کہ کھیل کا میدان ہو گیا۔ سارے جہان کے لیے دشوار ہی سہی، اس کے لیے میں کس قدر آسان ہو گیا۔ سوئے رہو ملال کے اس خوابگاہ میں، دیکھا ہے جس نے چھت کو پریشان ہو گیا۔ غزل۔ جو ہنگاموں سے اپنے آشنا تھا، وہی تنہائیوں میں سوچتا تھا۔ وہ لرزیدہ فلک کے فاصلوں سے، وہ گرد و پیش سے حیرت زدہ تھا۔ نکل آئے تھے سب اپنے گھروں سے، نہ جانے کیا کسی نے کہہ دیا تھا۔ نتیجہ اخذ کیا کرتا میں اس سے، جواب اپنی سوال اپنی جگہ تھا۔ ملال انسان صدیوں بعد آیا، یہاں ہونا تھا جو وہ ہو چکا تھا۔ نظم۔ ایک لمحے کے لیے۔ اگر رک جائے کوئی ایک لمحے کے لیے، ایک لمحے کی خاطر، تو چل پڑے زمانے کے ساتھ اور گفتگو کرے ہواؤں سے کہ خلا میں آتی نہیں آواز،
خیال آتے رہتے ہیں جو اثر انداز نہیں ہوتے سوئے ہوئے لوگوں پر، کہ ثابت ہے موت کا لپٹ کر سونا نیند کے ساتھ جو جھٹک دیتی ہے آخر ہر لحظہ بدلتی ہوئی طبیعت رکھنے والی ساتھی نیند کو، جو زیادہ غور طلب ہے موت سے، جیسے سڑک کے کنارے بیٹھی پاگل عورت زیادہ حیران کرتی ہے پاگل مرد سے، کہ شامل ہے عورت پن میں زیادہ برداشت کرنا خوابوں کا ٹوٹنا جن سے روشن تعبیریں پھوٹنے کا امکان ہوتا ہے، جیسے جنم دیتی ہے خشک چہرہ مٹی کھلکھلاتے پھولوں کو جو پتیاں رکھتے ہیں ازل سے طاق اعداد میں، اس طرح کہ کبھی کبھی تو بڑی لگتی ہے ترتیب تخلیق سے، اور ترتیب دینے والا تخلیق کرنے والے سے، یا شاید وہی ہوتا ہے خالق جو دے سکے ترتیب۔ کھل سکتے ہیں یہ بھید اور اسی طرح کے دوسرے، مگر رکتا نہیں ہے کوئی ایک لمحے کی خاطر، ایک لمحے کے لیے۔ شعر: گہرائیوں میں سانس لیا تو مجھے ملال، سر کو بلند رکھنے کا انداز آ گیا۔ غزل: لب بستگی کے رستے وہ جب آشکار ہو، خاموش کیوں نہ اس کا یہاں رازدار ہو، جب دیکھتا ہوں سب ہیں یہاں اس کے منتظر، کیوں چاہتا ہوں اس کو میرا انتظار ہو، قدموں کے ساتھ خاک کی آلودگی تو ہے، لازم نہیں جو پہنچے یہاں شہسوار ہو، گہرائیاں یہاں کی جزیروں کے ساتھ ہیں، جو ڈوب جائے ان میں وہی ہمکنار ہو، رد و بدل کا اب اسے احساس ہو گیا، معزول جو ہوا تھا وہی برقرار ہو، پتے گرے تو کونپلیں پھوٹیں خیال کی، موسم وہی بہار ہے جو سازگار ہو، ممکن ہے کائنات کے کہنہ نظام میں جو انتظام لگتا ہے وہ انتشار ہو، جو جانتا ہے کتنا میں آگے نکل گیا، ٹھہروں اسی کے پاس اگر اختیار ہو، جو ایک بار ہو گیا وہ ہو گیا ملال، ہونے کو کوئی چیز یہاں بار بار ہو۔ غزل: ایک رہنے سے یہاں وہ ماورا کیسے ہوا، سب سے پہلا آدمی خود سے جدا کیسے ہوا، ابتدا میں کیسے صحرا کی صدا سمجھی گئی، اور پھر سارا زمانہ ہم نوا کیسے ہوا، چند ہی تھے لوگ جن کے سامنے کی بات تھی، میں نے ان لوگوں سے خود جا کر سنا کیسے ہوا، تیرے بارے میں اگر خاموش ہوں میں آج تک، پھر تیرے حق میں کسی کا فیصلہ کیسے ہوا، جبکہ ثابت ہو چکا نقصان ہونے کا ملال، فائدہ کیا سوچنے سے کیوں ہوا کیسے ہوا۔ غزل: عجیب لوگ ہیں پہلے عذاب دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ کہنا کتاب دیکھتے ہیں، ہو سہل کیسے یہاں تہ سے آشنا ہونا، ہے سطح خاک کی جو زیر آب دیکھتے ہیں، جو دیکھتے ہیں مہو مہر کی نگاہوں سے، نہ جانے کتنے یہاں انقلاب دیکھتے ہیں، بس اتنی سی ہے حقیقت کے آنکھ والوں کو، جہاں تلک نظر آتا ہے خواب دیکھتے ہیں، کوئی تو چیز اندھیرے میں ہے ازل سے ملال، نکل کے خاک سے جو آفتاب دیکھتے ہیں۔ غزل: ٹھہریں کہاں کہ زیست کی ہے شکل دائرے، حرکت یہی رہے گی یوں ہی ہوں گے قافلے، کس خوبصورتی سے تراشا گیا ہوں میں، چہرے پہ میرے نقش ہیں اس کی خراش کے، جتنا سفر کا وقت یہاں مختصر ہوا، ہوتے رہے طویل یہاں اتنے فاصلے، تنہائی تھی پسند کے تخلیق کار تھا، تیری طرف جھکا ہوں کہ تکمیل ہو سکے، کیا ہو گیا ملال جو اتنے اداس ہو، دیکھے نہیں ہیں تم نے یہاں اور ہاتھ سے۔ غزل: پھر ابتدا کی طرف ہوگا انتہا کا رخ، ہم ایک دن یہاں شکلیں بدل رہے ہوں گے، بس اس خیال سے دیکھا تمام لوگوں کو، جو آج ایسے ہیں کیسے وہ کل رہے ہوں گے، نکل گئے تھے جو صحرا میں اپنے اتنی دور، وہ لوگ کون سے سورج میں جل رہے ہوں گے، عدم کی نیند میں سوئے ہوئے کہاں ہیں وہ اب، جو کل وجود کی آنکھوں کو مل رہے ہوں گے، ملال ایسے کئی لوگ ہوں گے رستے میں، جو تم سے تیز یا آہستہ چل رہے ہوں گے۔ غزل: ہمیشہ نفی میں اپنا جواب آئے یہاں، ہمیں جو وقت سے کرنا حساب آئے یہاں،
ہوں آسمانی صحیفے تو یک قلم منسوخ، اگر زمین سے کوئی کتاب آئے یہاں۔ جواز کوئی نہ ثابت ملال ان کا ہوا، عجیب طرح کے ہم کو تو خواب آئے یہاں۔ شعر۔ ایک قبیلے میں تھا سردار کا بیٹا شاعر، اس قبیلے کو کبھی خون نہ بہاتے دیکھا۔ غزل۔ جو شہزادہ تیرے در پر کھڑا ہے، بتا اس کے لیے کیا فیصلہ ہے۔ الگ ہے خاک سے کچھ عادتوں میں، جو تارا آسماں سے آ گرا ہے۔ میں جس الزام پر نکلا وطن سے، تیری بستی میں کیا اس کی سزا ہے۔ سمندر ہو اگر منزل تمہاری، تو دریا سب سے سیدھا راستہ ہے۔ اترنا اپنی گہرائی میں آساں، سلامت لوٹ آنا معجزہ ہے۔ اگر سوچو تو ہر آدم کا بیٹا زمیں کی گردشوں میں ایک سا ہے۔ وہیں اب زندگی گزرے گی اپنی، جہاں کوئی پہاڑی سلسلہ ہے۔ نظم۔ آبادیاں فاصلوں پہ ہوتی ہیں، دریاؤں کے ساتھ ساتھ ہوں یا ریگستان میں جھیلوں کے قریب یا پہاڑوں کے درمیان فاصلے رکھتی ہیں آبادیاں، کہ فاصلے کی شکلیں ہیں طوالت اور وسعت اور سمتیں، اور فاصلوں پر ہوتی ہیں آبادیاں اپنے اپنے موسموں اور تہواروں کے ساتھ، اور راستے میں آتے ہیں اکثر کسی عصا سے نہ کھلنے والے سمندر اور بے نمو صحرا اور گونجتی وادیاں، جبکہ پانی پہ چلا نہیں جا سکتا اور صحرا میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوتی، اور دے نہیں سکتا کوئی وادیوں میں خاموشیوں کو جواب، مگر طے کرنے ہوتے ہیں فاصلے، اس لیے کہ فاصلوں پہ ہوتی ہیں آبادیاں۔ غزل۔ جسے سناؤ گے پہلے ہی سن چکا ہوگا، مجھے یقین ہے یہ ایسا واقعہ ہوگا۔ جو آج تک ہوا کچھ کچھ سمجھ میں آتا ہے، کوئی بتاؤ یہاں اس کے بعد کیا ہوگا۔ خلا میں پائیں گے تارا جو دور تک نکلے، پھر اس کے بعد بہت دور تک خلا ہوگا۔ سمجھتا ہوں میں اگر سب علامتیں اس کی، تو پھر وہ میری طرح سے ہی سوچتا ہوگا۔ یہاں تو اب بھی ہیں تنہائیاں جواب طلب، یہاں وہ پہلے پہل کس طرح رہا ہوگا۔ شکستہ پائی سے ہوتی ہیں بستیاں آباد، جو اب قبیلہ ہوا پہلے قافلہ ہوگا۔ قدیم کر گئی خواہش جدید ہونے کی، کسے خبر تھی یہاں تک وہ دائرہ ہوگا۔ پسند ہوں گی ابھی تک کہانیاں اس کو، وہ میرے جیسا کوئی اب بھی ڈھونڈتا ہوگا۔ فضا زمین کی تھی اتنی اجنبی کہ ملال، ستارہ وار کہیں راکھ ہو گیا ہوگا۔ غزل۔ یہاں جو آیا ابد کی اسی قطار میں ہے، میں جس حساب میں ہوں تو بھی اس شمار میں ہے۔ جو تانا زن ہوں کنارہ کشی پہ ان سے کہو، کہ جیت ایک کی کیوں دوسرے کی ہار میں ہے۔ اسے پسند ہوں تکمیل کے حوالے سے، کہ زرد رنگ بھی شامل میرے نکھار میں ہے۔ ملال آ کے جبینوں کو جو بلند کرے، زمانہ سرنگوں اب اس کے انتظار میں ہے۔ غزل۔ جب سامنے کی بات ہی الجھی ہوئی ملے، پھر دور دیکھتی ہوئی آنکھوں سے بھی ہو کیا۔ ہاتھوں سے چھو کے پہلے اجالا کریں تلاش، جب روشنی نہ ہو تو نگاہوں سے بھی ہو کیا۔ حیرت زدہ سے رہتے ہیں اپنے مدار پر، اس کے علاوہ چاند ستاروں سے بھی ہو کیا۔ پاگل نہ ہو تو اور یہ پانی بھی کیا کرے، وحشی نہ ہو تو اور ہواؤں سے ہو بھی کیا۔ جب دیکھنے لگے کوئی چیزوں کے اس طرف، آنکھیں بھی تیری کیا کریں باتوں سے بھی ہو کیا۔ یوں تو مجھے بھی شکوہ ہے ان سے مگر ملال، حالات اس طرح کے ہیں لوگوں سے بھی ہو کیا۔ غزل۔ آئندہ میں سفر کا تو حاصل ہوا خیال، حل ہو سکا نہ گزرے ہوئے وقت کا سوال۔ شاید میرا وجود عناصر سے ہے الگ، باہر کی چوٹ لائی ہے اندر سے اندمال۔ پیچیدہ سلسلے کو دو حصوں میں بانٹ کر، ایک کو عروج کہنا پڑا ایک کو زوال۔ ان کے ہی راستے ہیں انہی کی ہیں منزلیں، حرکت زمین پر بھی ہے تاروں کی ایک چال۔ پلٹے تو سر بلند مگر اتنا سوچ لو، گم ہو گئے تو رہنا پڑے گا وہیں ملال۔
غزل کیسے مانوں کہ جہاں خواب نما ہوتا ہے، جبکہ ہر شخص یہاں آبلا پا ہوتا ہے۔ دیکھنے والوں کی آنکھوں میں نمی تیرتی ہے، سوچنے والوں کے سینے میں خلا ہوتا ہے۔ لوگ اس شہر کو خوشحال سمجھ لیتے ہیں، رات کے وقت بھی جو جاگ رہا ہوتا ہے۔ گھر کے بارے میں یہی جان سکا ہوں اب تک، جب بھی لوٹو کوئی دروازہ کھلا ہوتا ہے۔ فاصلے سمٹے ہیں اس طرح نئی دنیا میں، اپنے لوگوں سے ہر ایک شخص جدا ہوتا ہے۔ میرے محتاج نہیں ہیں یہ بدلتے موسم، مان لیتا ہوں مگر دل بھی برا ہوتا ہے۔ چاندنی رات نے احساس دلایا ہے ملال، آدمی کتنے سرابوں میں گھرا ہوتا ہے۔ غزل یقین کی خاک سے کتنے گماں نکل آئے، تیری تلاش میں جانے کہاں نکل آئے۔ نئی فضائیں قدامت پرست ہیں اب تک، ذرا سی بات پہ تیرو کماں نکل آئے۔ ملال پھول ہی پاؤں تلے کوئی روندیں، کوئی تو صورت آہو فغاں نکل آئے۔ شعر کوئی اداس شام اگر اترے اس جگہ، وہ میرے گھر ضرور ٹھہرتی ہے رات بھر۔ غزل یہ زمانہ کہیں بیٹھا ہوتا، میری سوچوں کا جو سایہ ہوتا۔ چاند تاروں سے خلل ہے ورنہ، ایک خاموش اندھیرا ہوتا۔ شہر میں آنے لگے خانہ بدوش، کاش صحراؤں نے روکا ہوتا۔ حل ہوا ہوتا ہواؤں میں کہیں، اور کچھ دیر جو سوچا ہوتا۔ تیری نظریں بھی فلک تک جاتیں، خوابگاہوں سے جو نکلا ہوتا۔ کہکشاؤں کے خلاؤں سے ملال، کوئی میری طرح سہما ہوتا۔ نظم خوشی کی بات یہ ہے، خوشی کی بات یہ ہے کہ ہم جتنے پرندے قید میں دیکھتے ہیں، ان سے کہیں زیادہ آزاد نظر آتے ہیں، اور مچھلیوں کو اسیری کا احساس نہیں ہوتا، انہیں تو پانی چاہیے، وسعت نہیں۔ اور پھولوں کی عمر پھولوں جتنی ہی ہوتی ہے، چاہے وہ شاخ پر رہیں یا ہماری انگلیوں میں۔ خوشی کی بات یہ ہے کہ ہم کو گھروں اور نمائشوں اور انگلیوں کے لیے بہت کم پرندوں اور مچھلیوں اور پھولوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ غزل گزر کے ہر کوئی ایک مرحلے سے آیا ہے، یہاں جو آیا اسی سلسلے سے آیا ہے۔ ہر ایک شکل کی تکمیل کو ضرورت تھی، مگر شعور ہمیں دائرے سے آیا ہے۔ وہ آشنا ہوا بنیاد کے تصور سے، جو شخص لوٹ کے گھر راستے سے آیا ہے۔ تمام تجربہ گاہیں زمین سے ابھریں، تمام علم اسی مدرسے سے آیا ہے۔ ملال آدمی اس کو الگ کرے کیسے، جو اس کے ساتھ نظر بچپنے سے آیا ہے۔ غزل خوش ہو یہاں پہ کوئی کہ دلگیر ہو کوئی، سب کے لیے بس ایک ہی تقریر ہو کوئی۔ تفہیم کے لیے ہیں الگ سب کے زاویے، لازم نہیں کلام کی تفسیر ہو کوئی۔ ترتیب کی بھی حد ہے کہ محدود رنگ ہیں، میرے لیے اب ایک ہی تصویر ہو کوئی۔ میں نے اسی لیے اسے آزاد کر دیا، کیوں میرے پاؤں کے لیے زنجیر ہو کوئی۔ آئندہ کا بھی دیکھ لیں منظر اگر ملال، ماضی میں لوٹ جانے کی تدبیر ہو کوئی۔ غزل جس کو طے کر نہ سکے آدمی صحرا ہے وہی، اور آخر میرے رستے میں بھی آیا ہے وہی۔ یہ الگ بات کہ ہم رات کو ہی دیکھ سکیں، ورنہ دن کو بھی ستاروں کا تماشا ہے وہی۔ اپنے موسم میں پسند آیا تھا کوئی چہرہ، پھر وہ موسم تو بدلتے رہے چہرہ ہے وہی۔ ایک لمحے میں زمانہ ہوا تخلیق ملال، وہی لمحہ ہے یہاں اور زمانہ ہے وہی۔ غزل کوئی وجود کی سب حالتوں سے واقف ہے، اور آج ہی کا نہیں مدتوں سے واقف ہے۔ یہاں سے ساتھ لیا ہے مقامی باشندہ، یہاں سے آگے وہی راستوں سے واقف ہے۔ میرے نشان ہیں اب تک بدن پہ اس کے ملال، اسے پسند ہوں جو شدتوں سے واقف ہے۔ شعر یہ چند دائرے، یہ چند گردشیں سی ملال، یہی حیات یہی کائنات ہے شاید۔ غزل نہ جانے کیوں صدا ہوتا ہے ایک سا انجام،
ہم ایک سی تو کہانی صدا نہیں کہتے، فضا کا لفظ ہے اس کے لیے الگ موجود، جو گھر ٹھہرتی ہے اس کو ہوا نہیں کہتے۔ نیا شعور نئے استعارے لاتا ہے، ازل سے لوگ خدا کو خدا نہیں کہتے۔ جو گیت چنتے ہیں خاموشیوں کے صحرا سے، وہ لب کشاؤں کو راز آشنا نہیں کہتے۔ جہاں پہنچنا ہے آغاز بھی وہیں سے ہوا، سفر سمجھتے ہیں اس کو سزا نہیں کہتے۔ زمانے بھر سے الجھتے ہیں جس کی جانب سے، اکیلے پن میں اسے ہم بھی کیا نہیں کہتے۔ جو دیکھ لیتے ہیں چیزوں کے آر پار ملال، کسی بھی چیز کو اتنا برا نہیں کہتے۔ غزل۔ سکون سے تو سمندر میں ڈوب کر ٹھہرا، اگرچہ راہ میں دریا بھنور بھنور ٹھہرا۔ بہت حسین لگی میری داستاں اس کو، وہ ایک رات کا مہمان عمر بھر ٹھہرا۔ وہ بات کرنے زمانے سے آ گیا باہر، میں اپنی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا گھر ٹھہرا۔ عجیب شہر میں گزری شب قیام ملال، پڑاؤ میرے لیے حاصل سفر ٹھہرا۔ نظم۔ دلچسپ شخص۔ وہ گھر سے بارش میں نہانے نکلا تھا، بھیگنے کے لیے نہیں، مگر نہانے اور بھیگنے میں اتنا ہی فرق ہوتا ہے جتنا گہرائی اور پستی میں، جتنا بے خواب نیند اور موت میں، جتنا ویرانے میں آگ تاپتے خاک آلود مجذوب اور اندرون شہر کی شاہراہ پہ گھومتے زنگ خوردہ پاگل میں، جتنا خشکی پہ کھینچی گئی بلکتی مچھلی کی پھولی ہوئی گردن اور ڈوبتے آدمی کی وحشت زدہ آنکھوں میں، جتنا ہارے ہوئے ذہین آدمی کی چالاک باتوں اور فتح مند عیار کے تکبر میں۔ پھر یوں ہوا کہ اب وہ ایک بھیگا ہوا دلچسپ شخص ہے۔ غزل۔ خود سے نکلوں تو الگ ایک سما ہوتا ہے، اور گہرائی میں اتروں تو دھواں ہوتا ہے۔ اتنی پیچیدگی نکلی ہے یہاں ہونے میں، اب کوئی چیز نہ ہونے کا گمان ہوتا ہے۔ سب سوالوں کے جواب ایک سے ہو سکتے ہیں، ہو تو سکتے ہیں مگر ایسا کہاں ہوتا ہے۔ ساتھ رہ کر بھی یہ ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں، ایک بستی میں الگ سب کا مکان ہوتا ہے۔ ایک تسلسل کی روایت ہے ہوا سے منسوب، خاک پر اس کا امی آب رواں ہوتا ہے۔ کیا عجب راز ہے ہوتا ہے وہ خاموش ملال، جس پہ ہونے کا کوئی راز عیاں ہوتا ہے۔ غزل۔ جس کے لیے سوال نہ کوئی جواب ہے، اس امتحان گہ میں وہی کامیاب ہے۔ ہونا ازل سے ابھرا نہ ہونے کی خاک سے، تعبیر پر محیط ہمیشہ سے خواب ہے۔ خود اجنبی ہیں میرے لیے بیشتر حروف، میری زبان میں یہ کسی کی کتاب ہے۔ محدود وقت تیرے لیے منتخب ہوا، دوران اس کے جو ہے تیرا انتخاب ہے۔ اس میں ہے درج وہ کہ جو باقی بچا ملال، مجھ میں جو خرچ ہو گیا اس کا حساب ہے۔ غزل۔ الگ ہیں ہم کے جدا اپنی رہ گزر میں ہیں، وگرنہ لوگ تو سارے اسی سفر میں ہیں۔ یہاں سے ان کے گزرنے کا ایک موسم ہے، یہ لوگ رہتے مگر کون سے نگر میں ہیں۔ ہماری جست نے معزول کر دیا ہم کو، ہم اپنی وسعتوں میں اپنے بام و در میں ہیں۔ جو در بدر ہو وہ کیسے سنبھال سکتا ہے، تیری امانتیں جتنی ہیں میرے گھر میں ہیں۔ عجیب طرح کا رشتہ ہے دائروں سے ملال، جدا جدا سہی سب ایک ہی بھنور میں ہیں۔ غزل۔ کتنے جہاں لہو میں ہیں میرے رواں دواں، نکلا بدن سے اپنے تو دیکھوں گا آسماں۔ گردش جو دائرے میں نہ ہوتی زمین کی، پھرتی یہ کائنات میں جانے کہاں کہاں۔ کرتا نہیں ہے کوئی سمندر سے گفتگو، سنتا نہیں ہے کوئی پہاڑوں کی داستاں۔ ایک اعتبار سے ہیں قدم سارے سود مند، ایک زاویے سے ساری مسافت ہی رائے گاں۔ پرپیچ وادیوں میں بھی صحراؤں میں بھی لوگ، کتنے عجیب فاصلے حائل ہیں درمیاں۔ کیوں اور کوئی آئے یہاں میں بھی خوش نہیں، قدموں کے اپنے خود ہی مٹاتا چلوں نشاں۔ میرا بدن پگھل نہ سکا دھوپ سے ملال، جو میرے سائے میں تھا وہ ہونے لگا دھواں۔ غزل۔ کرتا رہا نجات کی باتیں ہر ایک سے، ایسا ہی کرتے اور کسی کو سنا بھی ہے۔
ہم ہیں ستارہ جو وہ ستارہ شناس تھے، اجداد نے جو ہم سے کہا وہ ہوا بھی ہے۔ پوچھو کبھی کسی سے یہاں کیسے آ گیا، ایسے سوال پوچھنے میں ایک مزہ بھی ہے۔ لمحہ کہ جو ابد سے ازل میں چلا گیا، کیا آ کے لمحے بھر کو یہاں وہ رکا بھی ہے؟ کیوں ایک حد سے آگے گئے تھے ملال تم، جب جانتے تھے حد سے گزرنا برا بھی ہے۔ غزل۔ قرینہ سیکھ ہواؤں سے جن کا گھر ہی نہیں، جو منزلوں کے لیے طے ہو وہ سفر ہی نہیں۔ وہ حادثے جو کسی کہکشاں میں کب کے ہوئے، زمین والوں کو ان کی ابھی خبر ہی نہیں۔ سحر سے شام تلک میں زوال آمادہ، اور ان پہاڑوں پہ صدیوں کا کچھ اثر ہی نہیں۔ پرانے شہر کی گلیاں نئے گھروں میں ہیں اب، کہ دھوپ اور ہوا کا جہاں گزر ہی نہیں۔ ملال ایسا چمن ڈھونڈتا ہے اپنے لیے، درخت گرتے ہوں خود بھی جہاں ثمر ہی نہیں۔ غزل۔ ظاہر ہے آئیں گے تو کسی ڈر سے آئیں گے، شاید بدل چکے ہوں جو باہر سے آئیں گے۔ دریاؤں کے سفر میں تو شامل ہے کجروی، سیلاب ہوں گے وہ جو سمندر سے آئیں گے۔ ان کے لیے بھی دائرہ ہوگا یہی ملال، جو آئیں گے یہاں اسی محور سے آئیں گے۔ شعر۔ میں خواب میں چلتا ہوا آیا ہوں تیرے پاس، اے دوست مجھے نیند سے بیدار نہ کرنا۔ شعر۔ گر میرے دوست تجھے لوگ برا کہتے ہیں، کوئی تدبیر بتا میں بھی برا ہو جاؤں۔ غزل۔ سراغ جس کی کسی بات کا نہیں ملتا، اسے تو خود سا کوئی دوسرا نہیں ملتا۔ سفر کی فیض رسانی بھی کل کی بات ہوئی، کہ اب زمیں پہ کہیں فاصلہ نہیں ملتا۔ نئے شعور سے اجداد کی روایت تک، پرانے شہر کی گلیوں میں کیا نہیں ملتا۔ کسی کو پرکھو وہی آدمی نکلتا ہے، اور ایک جیسا کوئی دوسرا نہیں ملتا۔ چراغ تھامے ہوئے لوگ کہہ رہے تھے ملال، یہاں سے آگے کوئی راستہ نہیں ملتا۔ غزل۔ فریب خوردہ مسافر قریب جانے لگے، کہ فاصلے سے مناظر بہت ستانے لگے۔ زمیں کے بیٹے بھلا کر قدیم تہذیبیں، پھر ایک بار نصیبوں کو آزمانے لگے۔ نئے بتوں کی پرستش سے کب کیا انکار، فقط وہ توڑ دیے ہم نے جو پرانے لگے۔ یہاں سے واپسی ممکن ہے ایک لمحے میں، جہاں تلک ہمیں آتے ہوئے زمانے لگے۔ ملال مانا کہ آنکھوں میں سرخ ڈورے ہیں، چراغ تو میری راہوں میں جگمگانے لگے۔ نظم۔ امکانات۔ امکان ہوتا ہے گرج اور چمک کے ساتھ بارش ہونے کا، جہاں آسمان کبھی صاف اور کبھی ابر آلود ہو۔ امکان ہوتا ہے اس کے پاگل ہو جانے کا، جو خاموشی سے سہم کر مسلسل باتیں کرے، اور بتانے کے لیے کم، چھپانے کے لیے زیادہ۔ غزل۔ وہ حقیقت میں ایک لمحہ تھا، جس کا دورانیہ زمانہ تھا۔ میری نظروں سے گر پڑی ہے زمین، کیوں بلندی سے اس کو دیکھا تھا۔ کیسی پیوند کار ہے فطرت، منتشر ہو کے بھی میں یکجا تھا۔ روشنی ہے کسی کے ہونے سے، ورنہ بنیاد تو اندھیرا تھا۔ جب بھی دیکھا نیا لگا مجھ کو، کیا تماشا جہاں کہنا تھا۔ اس نے محدود کر دیا ہم کو، کوئی ہم سے یہاں زیادہ تھا۔ جبکہ سورج تھا پالنے والا، چاند سے کیا لہو کا رشتہ تھا۔ مر گیا جو بھی اس کے بارے میں، دھیان پڑتا نہیں کہ زندہ تھا۔ یہیں پیدا یہیں جوان ہوا، اس کے لب پر کہاں کا قصہ تھا۔ کوئی گنجان تھا کوئی ویران، کوئی جنگل کسی میں صحرا تھا۔ کہیں پہلے بھی تھا وہ دروازہ، فقط آواز سے جو کھلتا تھا۔ عمر ساری وہ نیند میں بولا، چند لمحوں کو کوئی جاگا تھا۔ دوڑتے پھر رہے تھے سارے لوگ، جبکہ ان کو یہیں پہ رہنا تھا۔ چاند تاروں سے آشنائی کے بعد، اپنے بارے میں کتنا سوچا تھا۔ ساری الجھن اسی سے پیدا ہوئی، وہ جو واحد ہے بے تحاشا تھا۔ کہیں جانے کی سب نے باتیں کی، کیسے آتے ہیں کون بولا تھا۔ اس کی تفصیل میں تھا سرگرداں، ذہن میں مختصر سا خاکہ تھا۔ پاس آ کر اسے ہوا معلوم، میں اکیلا نہیں تھا تنہا تھا۔
کس کو ابن السبیل کہتے ملال، نئے رستوں کا کون بیٹا تھا۔ غزل، اب دیکھتا ہے کون یہاں اس کے نقش پا، ان جنگلوں میں جس نے بنایا تھا راستہ، آیا بھی لوٹ کر تو کوئی اور ہی تھا وہ، بچھڑا جو ایک بار کبھی پھر نہ مل سکا۔ اتنے شدید ہوتے ہیں موسم وجود کے، کوئی جلا ہے خود میں کوئی منجمد ہوا۔ شعر، بچوں کی سی خواہش سہی پر ہے میرے دل میں، جو ختم خوشی پر ہو کہانی وہ سنا دے۔ دو شعر، جو ہونے والا ہے وہ سوچتے رہو خود ہی، کسی بھی شخص سے اس کا خیال مت پوچھو، یہ لوگ پہلے ہی سہمے ہوئے سے رہتے ہیں، جواب جن کے نہ ہوں وہ سوال مت پوچھو۔ شعر، کتنا آسان ہے تمہارے لیے، کیوں کسی کا بھلا نہیں کرتے۔ غزل، بنیاد یاد آئی ہے کہنا جہان کو، تعمیر کر رہے ہیں پرانے مکان کو، مل جائے ابتدا تو کروں انتہا تلاش، پلکوں سے چھانتا ہوں ابھی خاکدان کو، ایک دائرہ کے جس سے ہیں گردش میں دائرے، اس زاویے سے دیکھا ہے کس نے جہان کو، آوازیں سن رہا ہوں میں حشرات ارض کی، اور گاہے گاہے دیکھتا ہوں آسمان کو، اب مان لیں کہ کوئی نہیں اختتام کار، کیوں طول دے رہے ہیں یوں ہی داستان کو، انسان کا شعور بدل جائے جب یہاں، بے شک بدل دے اپنے پرانے بیان کو، سائے میں بیٹھنے سے بہت لوگ سو گئے، اب کون یہ بتائے میرے مہربان کو، خود آگہی تو اپنی روایت کا علم ہے، کیوں چھوڑ دوں ملال پرانے مکان کو۔ شعر، فطرت سے میری ساری شکایت کو دھو گئی، نہلا گئی زمین کو جب سردیوں کی دھوپ۔ غزل، اے خدا ثابت ہے جب خالق ہے تو بندہ ہوں میں، کس لیے تیری طرح پھر آج تک تنہا ہوں میں، مان لو آوارگی سے یہ الگ سی چیز ہے، نسبتاً تاریک گلیوں میں ہی کیوں پھرتا ہوں میں، اپنی ہی گہرائیوں سے مضطرب دریا کوئی، وسعتوں سے اپنی ہی جلتا ہوا صحرا ہوں میں، جاننے نے توڑ دیں الفاظ کی بیساکھیاں، اب جو ہوتا ہے سو ہو بس دیکھتا رہتا ہوں میں، مانتا ہوں یہ کہ بڑھتی ہی رہے گی روشنی، جانتا ہوں یہ بھی کہ گھٹتا ہوا سایہ ہوں میں، کیوں ہوں میں آخر یہاں کھلتا نہیں مجھ پر ملال، ایک مدت سے مجھے اس کی خبر ہے کیا ہوں میں۔ شعر، وہ میری داستان میں شامل نہ ہو سکا، ایسی کہانیاں مگر اس کو پسند ہیں۔ دو شعر، کسی بھی عہد کے لوگوں سے ارتقا کی اگر، مثال مانگو تو اپنی مثال دیتے ہیں، میں اپنا ہاتھ بڑھاتا ہوں اس کی جانب جب، یہ کوئی شے میرے دامن میں ڈال دیتے ہیں۔ شعر، قدیم ذہن کی وسعت میں کھو گیا ہوں ملال، میں معنی ڈھونڈنے نکلا تھا اس تاروں کے۔ غزل، چنتے ہیں وہی گوہر نایاب سفر میں، جو لوگ نکلتے ہیں اندھیروں کے نگر میں، سکھلاؤ جو ہنستی ہوئی آنکھوں نے سکھایا، دکھلاؤ جو آتا ہے نظر دیدہ تر میں، لپٹے رہے راتوں کے گریباں سے اجالے، تاریکیاں پوشیدہ رہیں نور سحر میں، ایک روز میں تجسیم کروں گا تیری خاطر، اس اجنبی منظر کو جو پنہا ہے نظر میں، کوئی بھی نہیں گردش ایام سے آزاد، ہم لوگ ہیں سب ایک ستارے کے اثر میں۔ غزل، وہ مسافر جو راہ سے بھٹکے آج تک راستہ دکھاتے ہیں، ختم تہذیب کیسے ہوتی ہے، شہر کیوں خاک میں سماتے ہیں، میں سمندر کو دیکھ کر لرزا، بھید تخلیق کے ڈراتے ہیں، ایسے موسم میں صرف بچے ہی برف پر راستہ بناتے ہیں، کیا تمہیں علم ہے صغیر ملال پھول کیسے نمود پاتے ہیں۔ غزل، آ گئے وحشتوں کے لمحے پھر، ایک بچے سے آج کھیلے پھر، ایک بنیاد تھی اگر سب کی، کیوں بنائے ہزار چہرے پھر، ایک لکھتے جہان والے گیت، ہو کے سب ایک اس کو گاتے پھر، چبھنے لگتی ہیں دھوپ کی کرنیں، ٹوٹ جاتے ہیں خواب سارے پھر، ایک مدت کے بعد رات ملال، چاند تاروں سے خوب الجھے پھر۔ غزل، اس قدر جال بھر گیا ہے آج، کوئی اندر سے ڈر گیا ہے آج،
कचकुलाही मेरी सलामत है, ताज तेरा उतर गया है आज। काविशे बेहुसूल से थक कर कोई चुपचाप घर गया है आज। एक पत्ते का टूट जाना मलाल कितना अफसुर्दा कर गया है आज। गज़ल। मैं जो जुल्मत से नमूदार हुआ, जर्दरू काफिला सालार हुआ। सोच तो इतने खजानों का खुदा, क्यों दुआओं का तलबगार हुआ। दोस्ती मांगती है एक से ख्वाब, मेरा भाई न मेरा यार हुआ। जितना खुलता गया अपने हाथों, आदमी उतना पुरस्कार हुआ। मेरा हमला मेरी बुनियाद पे था, जहन से बरसरे पैकार हुआ। ये बुलंदी है कि पस्ती है मलाल, सांस लेना यहाँ दुश्वार हुआ। नज़्म निर्वाण। अजीब होते हैं ज़मीन वाले कि ध्यान में नहीं लाते आसमानी गवाहियाँ और नौहा करते हैं इंसानी वादों के टूट जाने का। पुकारते हैं बसीर के लक़ब से बसारत वालों को और मुतरादिफ समझते हैं रोशनी को नूर का। जानते हैं ख़ुद को मावरा ज़मीनी इर्तियाश से, जबकि खींच देता है ख़राब मौसम उनकी पेशानियों पे शिकन। करते हैं बयान अल्फाज का बेमानी होना और लाते हैं ज़बान पर हरफ शिकायत। उनके लिए जो समझते नहीं कोई हिकायत, पहचानते हैं खुदा को इरादों के टूटने से, अपने कमज़ोर लम्हों को नहीं। गर्दानते हैं काम हरकत को और तमस्खुर करते हैं बेदस्तोपाई का। चाहे खुद इख्तियारी हो, बच्चे हैं लोग बेखबर चहार इतराफ़ से, कर लेते हैं यकीन बुलंद व पस्त का और शक नहीं करते कि बदहवास हों शायद, और काबिल हुसूल समझते हैं हमा इल्म की मंजिल बहुत दुश्वार है मलाल निजात की राहें। शेर। दुनिया को पहरों देखते रहना रवां दवां, इस कैफियत में रहना बहुत बावकार है। गज़ल। खाक में मिलती हैं कैसे बस्तियां मालूम हो, आने वालों को हमारी दास्तां मालूम हो। जो इधर का अब नहीं है वो किधर का हो गया, जो यहाँ मादूम हो जाए कहाँ मालूम हो। कितनी मजबूरी है लामहदूद और महदूद की, बेकरां जब हो सकें तब बेकरां मालूम हो। मरहला तस्खीर करने का इसे आसान है, गर तुझे अपना बदन सारा जहाँ मालूम हो। जो अलग होकर चले सब घूमते हैं उसके गिर्द, यूं जुदा होकर गुज़र के दरमियाँ मालूम हो। एक दम हो रोशनी तो क्या नज़र आए मलाल, क्या समझ पाऊँ जो सब कुछ नागहां मालूम हो। गज़ल। जो इस दयार में हो अजनबी मिले मुझको, ज़मीन वालों में मुझसा कोई मिले मुझको। उसे बताऊं कि वो भी मेरी तलाश में था, मैं जिसको ढूंढता हूँ गर कभी मिले मुझको। बसर करूँगा उसी तरह से मलाल यहाँ, नए सिरे से अगर ज़िंदगी मिले मुझको। शेर। मैंने नज़दीक से देखा है जहाने कोहना, मेरी गुज़रे हुए लम्हों से शनासाई है। गज़ल। अंजाम उनको अपना नज़र आए गर सुने, हम अपनी दास्तान किसी से तो कह सकें। इतनी थकी हुई हैं कि आया जो ज़लज़ला, सजदा करेंगी शुक्र का कोहना इमारतें। हाथों से तोड़ सकते हैं जंजीर पाँव की, पाँव से कैसे खोल दें हाथों की बंदिशें। आसाइशों से जिसकी यहाँ जहन कुंद हों, ऐसे दयार से तो कहीं दूर जा बसें। अक्सर खुदागही ने दिखाया है रात को, इंसान के हैं रास्ते तारों की मंजिलें। हालांकि हमको तोहफे में कुछ भी नहीं मिला, हमसे न हो सका कि कोई चीज़ बेच दें। गहराई से निकलने को जी चाहता है आज, जी चाहता है आज तुझे पास रोक लें। आए नहीं जो उनके लिए क्या कहूँ मलाल, जो आ गए हैं लोग हमेशा यहीं रहें। गज़ल। अगर उफ़ुक़ पे उन्हें दूर तक नज़र आए, तो सारा शहर मेरे बाजुओं में आ जाए। हसीन रंग हैं लेकिन ख़राब आमेज़िश, तेरे नक़ूश पे देखे ज़वाल के साए। बदन को चाहिए आबो हवा ज़मी की मलाल, ख़याल मेरा खलाओं के ख्वाब दिखलाए। शेर। ज़मीन माँ का है कितना अजीब हमसे सुलूक, अजीब रहमतें इसकी अजीब इसके अज़ाब। गज़ल। अगर गुजारी हुई पहले जिंदगानी लगे, सुनी सुनाई सी फिर क्यों न हर कहानी लगे।
کبھی ڈرا تو کبھی خوش ہوا کہ یہ دنیا کبھی نئی تو کبھی اس قدر پرانی لگے۔ میرے شعور سے قائم ہے یہ جہان ملال، یہ کائنات مجھے میرے ساتھ فانی لگے۔ دو شعر۔ عجیب لگتا ہے ہم کو جو شخص بچپن میں وہ عمر کے کسی حصے میں یاد آتا ہے، جو ہاتھ غیب سے دانے بکھیرتا ہے ملال، وہی عدم کی ہوا میں ہمیں اڑاتا ہے۔ نظم دائرے۔ موسموں کے بدلنے سے روشنی کے سرداروں کی شریانوں میں تندی کی جگہ آگہی بہتی ہے، مٹیالی بھوری زرد آگہی جو مایوس کرتی ہے، بے حسی کی ہمزاد افسردگی کی پروردہ جو گھٹنوں پہ سر رکھ کر انتظار کرتی ہے ہوا کے کسی دائرہ وار جھونکے کا۔ موسموں کے بدلنے پر بکھرے ہوئے دریا کے کنارے پہ خیمہ انداز روشنی کے حملہ آور شہزادے طوفان اٹھاتی راتوں میں بجلی کی چمک کے نیچے انتظار کرتے ہیں موسم کے بدلنے کا۔ غزل۔ بڑا عجیب سا لیکن بہت ہی گہرا تھا وہ ایک شعر جو سوتے سے اٹھ کے لکھا تھا، سمجھ کے مردہ جسے کارواں نے چھوڑ دیا، ہر آدمی کو خبر تھی کہ سانس لیتا تھا، سراغ لگ نہ سکا کچھ بھی اس کے ماضی کا، ملا تھا مجھ سے تو بجھتا ہوا سا شعلہ تھا۔ پھر ان دنوں وہی لرزش ہے اس کے ہونٹوں پر، انہی دنوں میں وہ پچھلے برس بھی بولا تھا۔ زمیں کو اب تو سبھی خاکدان کہتے ہیں، یہ نام اس کا مگر پہلے کس نے رکھا تھا؟ گھٹا نے چاند کو ڈھانپا تو گر گیا میں بھی، میرے لیے تو فقط چاندنی کا رستہ تھا، خدا گواہ کے دل میں نہیں تھا کچھ بھی ملال، اٹھا کے جب کوئی پتھر ندی میں پھینکا تھا۔ غزل۔ شہر بھر سے ہو شناسائی مگر تنہا رہے، کوئی تو آخر یہاں میری طرح زندہ رہے، جانے کن باتوں کو میری وہ زمانہ بھول جائے، جانے کن باتوں کا میری بعد میں چرچا رہے، پیاس ہی شاید کبھی نہ پھر مجھے محسوس ہو، سامنے آنکھوں کے گر دریا کوئی بہتا رہے، شام جیسی صبح تھی پر رات جیسا دن نہ تھا، جانے ان اوقات میں کیا راز پوشیدہ رہے، ہو رہا ہے جو بھی کچھ چاروں طرف بے سود ہے، یہ ضروری بھی ہے لیکن اس طرح ہوتا رہے، ہر طرح کی خواہشیں ہوتی رہیں پوری ملال، شہر بھی ہو اور اس کے ساتھ ہی صحرا رہے۔ غزل۔ ایک خامی تھی سب سہاروں میں، بات کرتے رہے اشاروں میں، کہکشاؤں سی پیشداری ہے ذہن انسان کی رہ گزاروں میں، کتنا لڑتی ہیں خواہشوں سے ملال، گاؤں کی لڑکیاں بہاروں میں۔ شعر۔ جو لوگ میرے ساتھ ہی رہتے ہیں وہ ملال، کتنے عجیب دور سے آتے ہوئے لگے۔ غزل۔ ایک دھول بھرا ہنگامہ ہے جو شہروں شہروں پھیلا ہے، جب گھر سے نکلا پیچھے تھا اب آگے میرا سایہ ہے، کسی گوشے سے آ جائے گا وہ سرد ہوا کا جھونکا ہے، جو سورج میں ہے داغ ملال وہ چاند میں ہو تو چہرہ ہے۔ نظم حیرت ہوتی ہے۔ حیرت ہوتی ہے جب حیران نہ کریں شہر والوں کو وہ باتیں جو اتنی غور طلب ہوں لیکن رہیں جانی بوجھی فضاؤں کے انجانے پن میں، اور جب خیال نہ آئے انہیں قدرتی اختتام موت سے زیادہ زندگی کے غیر فطری پن کا، اور جب چھیڑیں ان کے دھیان کو بہکی بہکی باتیں اور آنکھوں کا خلا، باربط گفتگو اور بصیرت سے بڑھ کر جو زیادہ بڑی نشانیاں ہیں، حیرت ہوتی ہے جب حیران نہ کریں ایک سے تاریخی حادثے مختلف زمینی ماحول میں اور ملتے جلتے فرما روا ان نسلوں کے برعکس ہوں جن کی سوچوں کے راستے جبکہ الگ ہوتے ہیں پرندے اور پھول زمین کے ان خطوں کے جنہیں جدا کرتا ہے پانی۔ شعر۔ یہ لوگ کس طرح چیزوں کو دیکھتے ہیں ملال، کہ ان سے پوچھو تو کچھ اور ہی بتاتے ہیں۔ غزل۔ ملے ہیں ٹھہرے ہوئے لوگ قافلے میں بھی، نصیب گھر کی سہولت تھی راستے میں بھی، جو ابتدا میں الگ سوچنے کی حد تک تھا عجیب ہو گیا آخر وہ دیکھنے میں بھی، ملال اب میں سمجھتا ہوں وسعتیں جن کی، پسند تھے مجھے وہ لوگ بچپنے میں بھی۔ شعر۔
ہر قدم پر کوئی نشانی ہے، یہ زمیں کس قدر پرانی ہے۔ غزل۔ جمی ہے پلکوں پہ اس طرح در بدر کی دھول، خیال آنے لگا اب تو گھر بسانے کا، یہ عہد بھی نہ کہیں خاک میں سما جائے، اسے بھی خبط ہوا برتری جتانے کا۔ درخت شہر کی تزئین کے جو کام آیا، پیامبر نہ رہا موسموں کے آنے کا۔ نتیجہ دونوں کا ذہن و نظر کی وسعت ہے، صلہ الگ نہیں کھونے کا اور پانے کا۔ یہ انکسار، یہ آداب اکتسابی ہیں، میرا لہو ہے بہت مختلف گھرانے کا۔ ملال چاند یوں کاسا بدست ابھرا تھا کہ رات کھل گیا در یاد کے خزانے کا۔ نظم چاند کا دوسرا رخ۔ اگر تم نے کبھی گونجتی وادیوں میں سنا ہے عورتوں کا جنازوں پہ رونا، تو تم جانتے ہوگے کہ لرزہ خیز جیسے شدید الفاظ شہروں میں ہم فقط زبان کی وسعت کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اگر تم نے کبھی بچوں کو ہنستے دیکھا یا سنا ہے تو تم یہ بھی جانتے ہوگے کہ کچھ محسوسات سے ہم آشنا رہ جاتے ہیں، باخبر نہیں، اور جو یہ سب کچھ جانتے ہیں مانتے ہیں کہ جو کچھ کرتا ہے آدمی یا جو کچھ ہوتا ہے آدمی کے ساتھ ایک ہی بات کے حصے ہیں یا ٹکڑے ہیں ایک ہی چیز کے، ایک ہے جذبہ یکجائی سے انتشار تک، اور وہ دیکھتے ہیں کہ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے چاند، مگر گھٹنا بڑھنا چاند کا دوسرا رخ نہیں ہوتا۔ شعر۔ میرے لہو کی ساری روایت عجیب ہے، کر دوں میں انتہا وہ اگر ابتدا کرے۔ غزل۔ منسوخ جو نہ ہو سکے ایسا نظام ہے، ہر بات کا ازل سے یہاں اہتمام ہے۔ چھاؤں میں بیٹھنے سے تو بہتر ہے جل مریں، سایہ تو روشنی کی رکاوٹ کا نام ہے۔ باہر کی آنکھ کھولتا ہے صبح کا وجود، اندر سے جو جگاتی ہے ہم کو وہ شام ہے۔ انسان ابتدا سے شعور اس زمین کا، اس زاویے سے میرا ازل سے قیام ہے۔ ان کو خبر نہیں ہے کہ بیکار ہیں وہ سب، خود ہو رہا ہے جو یہاں لوگوں کا کام ہے۔ آغاز کو وہ جتنا کریں مختلف ملال، ساری کہانیوں کا یہی اختتام ہے۔ غزل۔ اتنی سی بات سے کہ یہاں آج کل ہے کیا، پیدا ہوا سوال ابد اور ازل ہے کیا۔ تجسیم ہو گئے ہیں جو اب آدمی کے پاس، تحلیل ہو گئے جو سوال ان کا حل ہے کیا۔ اس کے وجود سے ہی تو ہونا یہاں کا ہے، گر وہ نہ ہو ملال تو نیم البدل ہے کیا۔ شعر۔ ویران مقبروں پہ کھڑے ہو کے سوچنا کیا سود مند ہے، کسے کاریزیاں کہیں۔ شعر۔ چھوٹوں کو چاہیے کہ بڑے جب بھی گر پڑیں، رفتار کج نہیں اسے بارے گراں کہیں۔ نظم۔ افسوس تو یہ ہے، افسوس تو یہ ہے کہ ہمیں مٹی سے نہیں کھیلنے دیا جاتا اس وقت جب مٹی سے کھیلا جا سکتا ہے، اور دور رکھا جاتا ہے ان ہمجولیوں سے جو نزدیک ہوتے ہیں ہماری فطرت کے، اور تلقین کی جاتی ہے چپ رہنے کی اس دوران جب خواہش رکھتے ہیں ہم بولنے کی۔ افسوس تو یہ ہے کہ گرد آلود کیا جاتا ہے ہمیں اس وقت جب دامن جھاڑ چکے ہوں اپنا، اور ملایا جاتا ہے ان لوگوں سے جو پیدا کرتے ہیں لہو میں ارتعاش، اور دعوت دی جاتی ہے گفتگو کی اس لمحے جب معنی نہیں رکھتے الفاظ۔ غزل۔ میں ڈھونڈتا ہوں کہ ساتھی کوئی ملے ایسا جو میرے ساتھ رہے اور میں رہوں تنہا۔ سوال یہ تھا کہ ہونے کا فائدہ کیا ہے، کوئی بتاؤ میں اس کا جواب کیا دیتا۔ گزر گئی ہے جو ساتھ وہ اب کدھر ہوگی، کہاں سے آنا ہے اس نے جو آئے گا لمحہ۔ اگر سنی تھی ہوا سے ازل کی سرگوشی، تو اس کے ہاتھ ابد کو پیام کیا بھیجا۔ سفر ہے اس کا بلندی سے پستیوں کی طرف، اگر نہ شور مچائے تو کیا کرے دریا۔ ہوا نہ راکھ تو گردش میں ہو گیا شامل، میرے قریب سے ہو کر اگر کوئی گزرا۔ ملال میرے لیے تو ہیں ایک جیسے سب، مگر میں سب کو یہاں مختلف نظر آیا۔ غزل۔ دراصل تماشا تو ہے مٹی کے سفر کا، باہر تو نتیجہ ہے فقط اس کے اثر کا۔ ٹھہرا ہوا شاید ہے ازل سے وہ کہیں پر، جو قافلہ چلتا ہے یہاں شام و سحر کا۔
देखाया मलाल उसको यहाँ पर्दे के पीछे, जो सामने आ जाए तो धोखा है नज़र का। दो शेर। ऐसा लगता था कि कुछ भूल गया, गो मुकम्मल मेरी तैयारी थी। शहर वालों से वो ओझल थी मलाल, जो फिजाओं पे थकन तारी थी। गज़ल। पहचान ले कि खाक से निकले हैं कैसे ख्वाब, इंसान को शऊर अब अपने बदन का हो। तस्खीर हो गया मगर होता नहीं असीर, अब क्या इलाज कोई जहाने कुहन का हो। इस अहद के सफ़ीर तो हैं कायनात गिर, कोई रसूल कैसे अब अपने वतन का हो। जब गर्दिशें हों जहन में इंसान के मलाल, क्या तज्जिया यहाँ कोई उसके चलन का हो। गज़ल। अपनी हस्ती का सबब पाने को तरसे पागल, आदमी होने लगा मौत के डर से पागल। शहर की रोशनियाँ इसकी गवाही देंगी, रात होते ही निकल आते हैं घर से पागल। खुद को सदियों के तसलसल में अगर देख सको, तुम भी हो जाओगे बेमानी सफ़र से पागल। ये समुंदर के लरस जाती है दुनिया जिससे, चांद करता है उसे एक नज़र से पागल। तलखिए गम ने ही कितनों को दिया औजे कमाल, और कितने हुए उसके ही असर से पागल। जाने वालों का पता रास्ते कब देते हैं, बात करता है यूं ही राह गुज़र से पागल। यूं गुज़रते हुए लम्हों से लिपटता है मलाल, मत उलझ सिलसिले शामों सहर से पागल। गज़ल। हैरत ज़दा वही गए आखिर जहान से, आए थे चंद लोग यहाँ आसमान से। बातें यहाँ जो मुझको जगाती चली गईं, गुजरी तो होंगी आखिरश तेरे भी ध्यान से। फैला रहा हूँ खुद को खलाए बसीत में, हैरानियाँ समेट कर इस खाकदान से। बहलावे मांगते हैं मकीनों के रोज़ो शब, आसेब क्यों निकाल रहे हो मकान से। जिन मौसमों से हो गए मुझ जैसे बेलिबास, तेरे लिए हमेशा रहे मेहरबान से। होता है एक इशारा जो तूफ़ान के लिए, आगे निकल गया हूँ मैं ऐसे निशान से। बोया था शक का बीज खुले जहन में मलाल, कोपल यकीन की निकल आई गुमान से। मुतफर्रिकात। यूं ही बदलता रहेगा वो ताबद शक्लें, जो पहला आदमी पैदा हुआ था जिंदा है। वो मुझसा बन के मिले इब्तिदा से थी ख्वाहिश, मैं अपने रास्ते वीरान अब भी करता हूँ। आते रहेंगे लोग कहीं से यहाँ मलाल, आते रहेंगे और रहेंगे ज़मीन पर। उन्हें रिवायतें आएंगी याद कितनी कदीम, वो सर्द होता हुआ आफताब देखें अगर। शहर के बूढ़े लोग कहते हैं ऐसे मौसम कभी नहीं आए। नज़्म। उंगलियों पर गिनती का ज़माना। तुम गिन चुके हो वो चीज़ें जो गिनी जा सकती हैं उंगलियों पर, और तुमने गिनी हैं उंगलियां। तुम देख चुके हो वो अमल जो देखे जा सकते हैं आँखों से, और तुमने देखी हैं आँखें। तुम सोच चुके हो उन बातों के बारे में जो गुज़रती हैं जहन से, और तुमने सोचा है जहन के मुतालिक। और अगर अब शुमार करो तुम ये तमाम चीज़ें और अमल और बातें, तो तुम्हें याद आएगा वो ज़माना कि जब करते थे तुम उंगलियों पर गिनती।